إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة، وقال في موضع آخر قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة، حتى لو دخلوا جحر ذب لدخلتموه. قيل: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ رواه البخاري ومسلم. معزز ومحترم سامعین و ناظرین، آج کے اس دور میں مسلمانوں پر جہاں بہت ساری مصیبتیں نازل ہوئیں، انہی میں سے ایک بڑی مصیبت یہ ہے کہ آج کے مسلمان غیر مسلموں کی مشابہت اور ان کی تقلید کرتے ہیں، ان کی دینی اور مذہبی پروگراموں میں شرکت کرتے ہیں اور مبارکباد دیتے ہیں، زبانی طور پر بھی اور رسائل اور واٹس ایپ اور فیس بک کے ذریعے بھی. یہ بہت بڑی اللہ اور اس کے رسول کی معصیت اور نافرمانی ہے جو آج کے مسلمانوں میں بکثرت یہ چیز پائی جاتی ہے. دسمبر کا مہینہ چل رہا ہے، آج دسمبر کی 22 تاریخ ہے. دسمبر کی 25 تاریخ کو نصارہ کرسچن کرسمس ڈے مناتے ہیں، اور کرسمس ڈے کا منانے کا مطلب یہ ہے کہ ان کا عقیدہ یہ ہوتا ہے، یا ان کا عقیدہ ہے کہ اس دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی. ایک طرف تو ان کی علاوہ ولادت کے قائل ہیں، اور دوسری طرف عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، اور تین رب میں سے ایک رب مانتے ہیں. اور اسی بنیاد پر اس مہینے کی 25 تاریخ کو ان کی ولادت کی خوشی میں جشن مناتے ہیں. اس جشن میں شریک ہونا، مبارکباد دینا دین اسلام کے اندر حرام اور ناجائز ہے، کیونکہ اس کی بنیاد کفر پر ہے اور باطل پر ہے. ان کا عقیدہ یہ ہے کہ آج کے دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، اور عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے رہے. اعوذ باللہ من ذلک، مَن اتَّخَذَ اللَّهُ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا. اللہ نے نہ کسی کو بیوی بنایا نہ کسی کو اولاد بنائی. قل ہو اللہ احد، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ اکیلا اور تنہا ہے. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا ہے نہ اس سے کوئی جنا گیا ہے. ولم یکن لہ کفوا احد، اور اللہ تعالیٰ کا کوئی ہمسر نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے کوئی برابر نہیں ہے. یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، اور اللہ اور رب بھی مانتے ہیں. ان لوگوں کے یہاں تین رب کا تصور ہے، انہی میں سے عیسیٰ علیہ السلام کو بھی رب مانتے ہیں. اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کو کافر قرار دیا. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، ان لوگوں نے کفر کیا، کافر ہو گئے، جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ تین ربوں کا تیسرا رب ہے. یعنی وہ تین رب کے قائل ہیں نصارہ، کہ دنیا کو بنانے والے تین لوگ ہیں،
تین رب ہیں، ایک تو اللہ تعالیٰ ہے، دوسرے جبریل امین اور تیسرے عیسیٰ علیہ السلام، اور کچھ لوگ مریم کو بھی مانتے ہیں۔ تو اس طریقے سے یہ ان کا عقیدہ ہے۔ اسی عقیدے کی بنیاد پر اس مہینے کی دسمبر کی 25 تاریخ کو لوگ جشن مناتے ہیں۔ اب آپ خود اندازہ لگائیے کہ جس کی بنیاد کفر پر ہو، جس کی بنیاد باطل پر ہو، جس کی بنیاد یہ ہو کہ نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، جس کی بنیاد یہ ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام کو رب مانتے ہوں، جس کی بنیاد یہ ہو کہ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی دے دی، ایک طرف تو رب مانتے ہیں اور دوسری طرف یہ بھی عقیدہ رکھتے کہ ان کی ولادت بھی ہوئی اور ان کی وفات بھی ہوگی، ان کو پھانسی بھی دے دی گئی، وہ کون سا ایسا رب تھا جو اپنی ذات نہیں بچا سکا، اسے پھانسی دے دی گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام رب نہیں تھے، نعوذ باللہ اللہ کے بیٹے نہیں تھے، اللہ کے نیک بندے تھے، نبی و رسول تھے، اللہ رب العالمین نے بغیر باپ کے ان کو پیدا کیا، حضرت مریم کے لڑکے تھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کو پھانسی بھی نہیں ہوئی، اللہ رب العالمین نے انہیں زندہ آسمان پر اٹھا لیا اور قیامت سے پہلے دنیا کے اندر نازل ہوں گے اور شریعت محمدیہ کے مطابق فیصلے کریں گے، دجال کا قتل کریں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام وہ زندہ ہیں، دوبارہ دنیا کے اندر ان کا نزول ہوگا۔ یہ اسلام کا عقیدہ ہے، قرآن و حدیث کا، صحابہ علم کرام کا عقیدہ ہی ہے جو میں نے آپ کے سامنے عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے پیش کیا۔ ان کے اندر اللہ رب العالمین کی کوئی خصوصیت نہیں تھی، انہوں نے نہیں لوگوں سے کہا کہ میری عبادت کرو، جتنے بھی نبی دنیا کے اندر آئے ہر نبی کی دعوت یہی تھی، وہ عبد اللہ ولا تشرکوا بھی شیئا، صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی بھی شرک نہ کرو۔ سب نے اللہ کی عبادت کی دعوت دی، سب نے توحید کی دعوت دی، سب نے آخرت کی طرف بلانے کی دعوت دی، اور کسی نے شرک اور بدعات اور خرافات کی طرف نعوذ باللہ دعوت نہیں دی۔ عیسیٰ علیہ السلام بھی قیامت کا انکار کر دیں گے، جب اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا کہ تم نے کہا تھا کہ تم لوگ میری عبادت کرو، وہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ تو بہتر جاننے والا، میں نے ان سے ایسی کوئی بات نہیں کہی تھی کہ لوگ میری عبادت کریں یا میری ماں کو معبود بنا لیں، میری ماں کی عبادت کریں۔ اس لیے یہ جو بنیاد، یہ جو ان کا جشن ہے یا ان کا جو پروگرام ہوتا ہے یا کرسمس ڈے ہے، یہ شروع سے لے کر کے آخر تک کفر اور باطل کی بنیاد پر ہے۔ لہذا ایسے پروگرام میں اور ایسی چیزوں میں شرکت کرنا اسلام کے اندر حرام اور ناجائز ہے۔ ہمارے نبی کی پیشنگوئی تھی کہ ایک ایسا وقت آئے گا کہ تم لوگ یہود و نصارہ کی پیروی کرو گے۔ صحیح بخاری مسلم کی حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس حدیث کے اندر ہمارے نبی فرماتے ہیں لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، تم سے پہلے جو لوگ گزر چکے ہیں ان کی پیروی کرو گے، ان کے طور طریقے کو اپناؤ گے، حَتَّى الْقُزَّةَ بِالْقُزَّةَ، جس طریقے سے دو تیر ایک دم برابر ہوتے ہیں اور ان کے اندر ان تیر اور کمان کے اندر کوئی فرق نہیں ہوتا۔ دوسری حدیثوں کے اندر آپ نے جوتے سے مثال دی، جس طریقے دو جوتے ایک دم ایک جیسے ہوتے ہیں، داہنے پاؤں کا جوتا بائیں پاؤں کا جوتا، کلر میں، لمبائی میں، چوڑائی میں، اور اس کا جو تسمہ ہوتا جو باندھتے ہیں، کسی بھی چیز کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہوتا ہے، ایک دم ہو بہو ہوتا۔ ہمارے نبی نے فرمایا کہ ایسا وقت آئے گا کہ تم لوگ تم سے پہلے جو گزر چکے ہیں ان کی تم تقلید کرو گے، ان کے طور طریقے کو اپناؤ گے، یہاں تک کہ آپ نے فرمایا کہ اگر ان میں سے کوئی سانڈا کے بل میں گیا ہوگا تو ہماری امت کے اندر بھی ایسے لوگ ہوں گے جو سانڈا کے بل کے اندر جائیں گے، بلکہ اس سے بھی زیادہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی ہے، اور یہ مثال یہاں تک آپ نے دی کہ اگر ان میں سے کوئی آدمی نعوذ باللہ کروڑوں بار نعوذ باللہ اگر اس نے اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کیا ہوگا تو ہماری امت کے اندر بھی ایسے لوگ ہوں گے جو اپنی ماں کے ساتھ زنا کریں گے، منہ کالا کریں گے۔ اس قدر تم ان کی پیروی کرو گے، اس قدر ان کے طور طریقے کو اپناؤ گے۔ اس لیے آپ دیکھیے پہلی کی امت یہود و نصارہ جو امتیں گزر چکی ہیں، آج پائی بھی جاتی ہیں امتیں، وہ شرک کے اندر پیدا، شرک ان کے اندر آیا۔ آج دیکھیے امت مسلمہ کے اندر بھی بہت سارے لوگ، بلکہ اکثریت آج شرک کا شکار ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، قبروں پر جا کر کے طواف کرتے، مزاروں پر جاتے ہیں، سجدے کرتے ہیں غیر اللہ کا، رکوع کرتے، سجدے کرتے، اور غیر اللہ کے نام پر نظر و نیاز پیش کرتے، غیر اللہ کی قسم کھاتے۔ وہ ساری چیزیں جو اللہ کے لیے خاص ہونی چاہیے، رکوع اور سجود، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، طواف، قربانی، وہ ساری چیزیں غیر اللہ کے لیے کرتے ہیں، انہوں نے بھی شرک کیا اور اس امت کے اندر بھی شرک پیدا ہو گیا۔ تمہارے نبی نے فرمایا کہ تم ہو بہو ان کی نقالی کرو گے، ان کے طور طریقے کو اپناؤ گے، یہاں تک اگر سانڈا کے بل میں گئے ہوں گے تو ہماری امت کے اندر بھی لوگ ایسے ہوں گے جو سانڈا کے بل کے اندر جائیں گے۔ اور اب آپ کی بات، آپ صادق مصدوق ہیں،
آپ نبی برحق ہیں, سچے ہیں, آپ کی بات صادق آئی. اور آج دیکھیے امت مسلمہ پر نظر ڈال کر کے کہ آج امت مسلمہ کس قدر پستی کا شکار ہے. اللہ کی توحید کو چھوڑ دینے کی وجہ سے, نبی کی سنتوں کو چھوڑ دینے کی وجہ سے, دین پر عمل پیرا نہ ہونے کی وجہ سے, اور اس طریقے سے آج امت مسلمہ کس قدر تباہی اور ذلت اور پستی اور رسوائی کا شکار ہے. تو آپ نے فرمایا کہ تم ان کی پیروی کرو گے. صحابہ کرام نے پوچھا کون ہے وہ لوگ, یہود و نصارا؟ تو آپ نے فرمایا کہ اور کون لوگ, یعنی یہود و نصارہ جو بھی غیر مسلم ہیں, کافر ہیں, مشرک ہیں, یہود و نصارہ ہیں, دین اسلام پر نہیں ہیں, ان کے طور طریقے کہ تم لوگ اتباع اور تقلید کرو گے. یہ مانوی کی پیشین گوئی تھی, لہذا آج یہ پیشین گوئی ثابت ہو گئی. آج بہت سارے ایسے مسلمان ہیں جو باقاعدہ ہیپی کرسمس لکھ کر کے لوگوں کو میسج کرتے ہیں, ان کے پروگراموں میں شریک ہوتے ہیں. باقاعدہ علماء کا اجماع ہے, امام القیم رحمۃ اللہ علیہ نے, امام شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے, اور بہت سارے علماء نے کہا ہے کہ ایسے پروگرام میں شرکت کرنا حرام ہے, مٹھائیاں تقسیم کرنا حرام ہے, اس دن ایسا کام کرنا جو اور دنوں میں انسان نہیں کرتا رہا ہو وہ کرنا حرام و ناجائز ہے, شرکت کرنا حرام, مبارکباد دینا حرام, ان کے لیے کوئی کام کرنا حرام, یہ ساری چیزیں حرام ہیں. کیونکہ یہ نیکی کے بجائے جو بڑا برائی ہے اور ظلم اور زیادتی ہے, شرک ہے اور کفر ہے, اس پر لوگوں کو تعاون کرنا ہے. جبکہ ہماری شریعت کے اندر نیکی پر تعاون کرنے کے لیے کہا گیا ہے, وہ تعاون البر و تقوی ولا تعاون علی الاثم والعدوان, نیکی اور تقوی پر ایک دوسرے کا تعاون کرو, اور اس میں یعنی گناہ اور ظلم و زیادتی پر, سرکشی پر کسی دوسرے کا تعاون نہ کرو. یہ گناہ پر تعاون کرنا ہے, یہ گناہ کرنا. ایک آدمی اگر گناہ کرتا ہے, آپ جا کر کے کیا اس کے ساتھ گناہ کریں گے؟ یہ کفر کا عقیدہ ہے یہ, جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں لوگ رکھتے ہیں. لہذا ایسے پروگراموں میں شرکت کرنا دو وجہ سے خالی نہیں ہے, یا تو آدمی کا بھی عقیدہ وہی ہے. اگر آدمی کا عقیدہ وہی ہے جو نصارہ کا عقیدہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں, تو ایسا انسان اسلام کے دائرے سے نکل جاتا ہے. اگر وہ اللہ کا بیٹا مانتا یا رب مانتا, یا یہ مانتا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو رب کی خصوصیات آ ہو گئی تھی جو اللہ تعالیٰ کی ساتھ خاص تھی, تو انسان ایسا عقیدہ رکھنے والا اسلام کے دائرے سے نکل جاتا. اور اگر یہ عقیدہ نہیں رکھتا, اس کا عقیدہ اگر مان لیجیے صحیح بھی ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا نبی اور رسول مانتا ہے, اور اس طریقے سے جو برے عقیدے ان کے بارے میں نصارہ رکھتے ہیں ان عقیدوں کا قائل نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ایسے پروگرام میں شرکت کرنا اس کے لیے حرام ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حرام کام پر یہ پروگرام کیا جاتا ہے, باطل عقیدہ اس کی بنیاد ہے. اس لیے جو چیز باطل ہوگی, جو چیز بدعت ہوگی, جو چیز حرام ہوگی, اس کے اندر شریک ہونا بھی حرام ہوگا, چاہے دنیا کا کوئی بھی انسان کرے. یہ تو غیر مسلم کرتے ہیں, یہود و نصارہ. آپ دیکھیے مسلمان بہت ساری ایسی چیزیں کرتے ہیں جو دین کے اندر بدعت ہے, اس کے اندر شریک ہونا ہمارے لیے جائز نہیں ہے. جیسے عید میلاد النبی لوگ مناتے ہیں, رجب کے کوڑے مناتے ہیں, بہت ساری بدعت ہمارے ملکوں کے اندر رائج ہیں, لوگ کرتے ہیں. ان تمام بدعت کی محفلوں میں شرکت کرنا ہمارے لیے جائز نہیں ہے. لوگ اپنے بچوں کا برتھ ڈے مناتے ہیں, برتھ ڈے مناتے ہیں اپنے بچوں کا, اور اس برتھ ڈے کے اندر شرکت کرنا جائز نہیں ہے. یہ ساری چیزیں جہاں غیر مسلموں کی تقلید ہے, وہیں دین اسلام کے اندر بدعت اور حرام ہیں. لہذا جب مسلمان ایک کلمہ پڑھنے والا جب کسی بدعت کے ارتکاب کرے, اور بدعت کی طرح بدعت کی کوئی محفل منعقد کرے, اس کے اندر شریک ہونا جب ہمارے لیے جائز نہیں ہے, تو ایک ایسی چیز جس کی بنیاد کفر پر ہے, شرک پر ہے, اللہ کے انکار پر ہے, نبی کے انکار پر ہے, ایسے پروگرام کے اندر, ایسی مجلس کے اندر شرکت کرنا ایک مسلمان کے لیے کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ اس لیے علماء کا فتویٰ باقاعدہ امام القیم رحمۃ اللہ علیہ نے باقاعدہ اس کے تعلق سے اجماع نقل کیا ہے کہ تمام علماء کے اس بات پر فتویٰ ہے کہ اس طریقے اس کے اندر شریک ہونا جائز نہیں ہے. امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ایک حدیث پیش کی انہوں نے, وہ حدیث سے پہلے بارہا آپ سن چکے ہیں, اسی نمبر سے ثابت بن زہاق رضی اللہ تعالیٰ کی حدیث ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی تشریف لائے, اور انہوں نے سوال کیا کہ میں نے نظر مانی ہے کہ بوانا ایک جگہ ہے, وہاں جا کر کے میں اونٹ ذبح کروں گا. ہمارے بھی ان سے سوال کیا کہ کیا وہاں کبھی زمانے جاہلیت میں سے کوئی عید ہوتی تھی وہاں پر؟ ہل کان فیہا عید من اعیادہم, کیا زمانے جاہلیت کے عیدوں میں سے کوئی عید وہاں منائی جاتی ہے جس جگہ جا کر کے تم جانور ذبح کرو گے اللہ کے نام پر, بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے ذبح کرو گے؟ کیا وہاں پر زمانے جاہلیت کے عیدوں میں سے کوئی عید, کوئی جشن, کوئی تہوار وہاں منایا جاتا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ نہیں. پھر آپ نے پوچھا, ہل کان فیہا وثن من اوثان الجاہلیۃ یعبد من دون اللہ,
کیا وہاں جاہلیت کے بتوں میں سے کسی بت کی عبادت کی جاتی ہے وہاں پہ یا کی جاتی تھی؟ وہاں کوئی بت تو نہیں ہے جہاں جا کر کے تم جانور ذبح کرو گے؟ لوگوں نے کہا کہ نہیں. تو آپ نے کہا جا کر کے اپنی نظر پوری کرو. آپ ذرا بتائیے, امام تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایسی جگہ جہاں زمانے جاہلیت کافر اور مشرک کا تہوار منایا جاتا ہو وہاں پر اللہ کے نام پر جانور ذبح کرنا جائز نہیں ہے, تو وہ محفل اور وہ جشن جس کی بنیاد باطل پر ہو, کفر پر ہو, اس کے اندر شرکت کرنا, اس کے اندر پارٹیسپیٹ کرنا کیسے انسان کے لیے جائز ہوگا جب وہاں اللہ کے نام پر آپ جانور ذبح نہیں کر سکتے, وہاں جا نہیں سکتے آپ؟ تو ایسی جگہ, ایسی چیز جہاں پر شرک اور کفر جس کی بنیاد ہو, اس پروگرام کے اندر شرکت کرنا آپ کے لیے کیسے جائز ہوگا؟ یہ بدرجہ اولا جائز نہیں ہوگا, اس کی حرمت اور سنگین ہے, اس کی حرمت اور بڑھ جاتی ہے. لہذا میرے بھائیوں, ایسی چیزوں کے اندر شرکت کرنا کسی بھی مسلمان کے لیے قطعاً جائز نہیں ہے. بہت سارے لوگ اس دن خانہ بناتے ہیں, مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں, لوگ کھاتے ہیں شوق سے, مبارکباد بھی دیتے ہیں. آپ کا مبارکباد دینا گویا کہ آپ اس کے دین کو برتر سمجھتے ہیں, آپ اس کے دین کو برحق سمجھتے تبھی مبارکباد دیتے ہیں. مبارک کس چیز کے لیے ہوتی ہے؟ حق کے لیے برکت ہوتی ہے, حق کی مبارکباد دی جاتی ہے. آپ عید کی مبارکباد دیتے ہیں یا اس طریقے سے کسی کی شادی ہوگی آپ اس کی مبارکباد دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رشتے کو کامیاب کرے, یا آپ کوئی تجارت کرتا ہے آپ اچھی تجارت کامیاب ہو جاتی ہے آپ اس کو مبارکباد دیتے ہیں کہ آپ نے اچھا رشتہ کیا یا اچھی تجارت آپ نے کی, اللہ اس کے اندر برکت رکھے, اس کی مبارکباد دے دی. تو کفر اور باطل کی مبارکباد آپ دے رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ گویا کہ کفر اور باطل کو برحق سمجھتے ہیں, آپ گویا کہ اس کا اقرار کرتے ہیں. اگر اقرار نہیں کرتے تو کم سے کم یہ بدعت اور معصیت سے کمتر چیز نہیں ہے یہ, ایسی محفلوں کے اندر شرکت کرنا. اس لیے علماء نے اس کو باقاعدہ حرام و ناجائز قرار دیا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, من تشبہ بقوم فہو منہم, جو کسی قوم کی مشابہ اختیار کرتا ہے اس کا شمار اسی قوم کے اندر ہوتا ہے. ہمارا دین اسلام اللہ کا پسندیدہ دین ہے, دین توحید ہے, دین سنت ہے, یہ سلف صالحین کے عقیدہ اور منہج پر چلنے کا نام ہے دین. اس دین کا تشخص ہے, اس دین کی پہچان ہے. ہمیں کسی دوسرے دین کی, دوسرے مذاہب کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ ان کے مذاہب کی بنیاد پر ان کو آپ مبارکباد پیش کریں. اس کا تعلق ان کے دین اور مذہب سے ہے, یہ اس لیے جائز نہیں ہے. یہ اس کا عمومی زندگی سے تعلق نہیں ہے, یہ ان کے مذہب سے تعلق ہے. وہ ثواب سمجھ کے کرتے ہیں, وہ ان کا دین ہے یہ. اس لیے ہر وہ چیز جو کافر اور غیر مسلم کے دین سے متعلق رکھتی ہو, اس کا دینی میلہ, دینی تہوار ہو, ایسے دینی تہواروں کے اندر شرکت کرنا حرام ہے. جیسے ہمارے ہندوستان کے اندر مان لیجیے دیپاولی ہوتی ہے, دشہرا ہوتا ہے اور ہولی ہوتی ہے, یہ سب غیر مسلموں کا مذہبی تہوار ہے. یہ کوئی عام مسئلہ نہیں ہے, یہ عام کام ان کا مذہبی تہوار ہے, یہ ان کے دین سے متعلق ہے. اس کے مطابق آپ ان کو مبارکباد دیں, ہیپی دیوالی کہیں, ہیپی کرسمس کہیں, ہیپی ہولی کہیں, ہیپی دشہرا کہیں, گویا کہ آپ اس کے دین کو برحق سمجھتے ہیں, کیونکہ اس کا تعلق دین سے, دین کی بنیاد پر وہ کرتا ہے. وہ اس لیے نہیں کرتا ہے کہ ایک انسان کے ناطے, نہیں, دین کے ناطے کرتا ہے. وہ اس کا مذہب ہی ہے, اس کا دھرم ہے یہ. لہذا اگر آپ اس کو مبارکباد دیتے ہیں تو گویا کہ آپ اس کے دھرم کو بابرکت سمجھتے ہیں, اس کے دھرم کو برحق سمجھتے ہیں. اس لیے ایسا کرنا حرام میرے بھائیوں, قطعاً ناجائز ہے. ہمارے لیے جائز نہیں. من تشبہ بقوم فہو منہم, نبی کی حدیث ابو داؤد کی روایت ہے, جو کسی قوم کی مشابہ اختیار کرتا ہے اس کا شمار اسی کے اندر ہوگا. ایسے موقعوں سے تقسیم کی گئی مٹھائی کھانا بھی حرام ہے. آپ مزار کی مٹھائی نہیں کھا سکتے, غیر اللہ کے نام پر چڑھائی ہوئی ہے. آپ دیوالی اور ہیپی کی اور کرسمس یا دشہرا اور پھرانے پھرانے جو تہوار ہیں غیر مسلموں کے, ان کی مٹھائیاں اور آپ نہیں کھا سکتے, ان کے مردنوں پر چڑھائے ہوئے پرساد آپ نہیں کھا سکتے. یہ حرام ہے, کیونکہ ان کا تعلق دین سے ہے, یہ اس کا تعلق مذہب سے ہے. یہ ایسے اس کا تعلق نہیں کہ کوئی غیر مسلم آپ کو دعوت کھلا دیا, یا کہ کوئی غیر مسلم ہوٹل سے گیا لا کر کے آپ کو مٹھائی دے دیا, کوئی مناسبت اس کی نہیں ہے, یا آپ کو گھر پر چائے پلا دیا, یا اس طریقے سے اس نے آپ کو ہوٹل میں لے گیا اور کسی ہوٹل میں آپ کو کھانا کھلا دیا. یہ انسانیت کی بنیاد پر اس میں آپ شریک ہو سکتے, اس میں آپ جا سکتے, کیونکہ اس کا تعلق دین سے نہیں ہے. اس کا تعلق دین اور دھرم سے نہیں, دھرم کی بنیاد پر نہیں کرتا ہے وہ.
اس کا تعلق انسانیت کی بنیاد پر اخلاق سے، اچھے معاملے سے اس کا تعلق ہے، لہذا آپ اس کے اندر شرکت کر سکتے ہیں۔ کوئی آپ کو لے جا کے کھانا کھلائے، آپ کھانا کھا سکتے۔ کوئی آپ کو تحفہ دے دے، مان لیجئے آپ اس کا تحفہ لے سکتے۔ ہمارے نبی نے غیر مسلموں کا تحفہ قبول کیا، ہمارے نبی کو غیر مسلموں نے دعوت دی، آپ ان کی دعوت قبول فرمائی۔ غیر مسلم کے مشکیزے سے آپ نے باقاعدہ پانی کیا، لیکن آپ کے مشکیزے سے خیبر کے موقع پر ایک یہودی عورت نے آپ کو دعوت دی، آپ اس کی دعوت قبول کر لی۔ اسے دعوت کے اندر زہر ملا دیا تھا، ایک صحابی تو ان کی وفات ہو گئی اس دعوت کو کھانے کی وجہ سے۔ اس لیے ہمارے نبی نے اس عورت کو قتل کر دیا تھا، اس عورت کو ہمارے نبی نے قتل کر دیا تھا جو اس دعوت کھانے کی وجہ سے ان کی وفات ہو گئی۔ ان کا نام تھا معرور بن سوید رضی اللہ تعالیٰ۔ ہمارے نبی نے اس کو قتل کر دیا، اس عورت کو، کیونکہ اس نے جان بوجھ کر کے زہر ملایا تھا۔ اللہ رب العالمین ہمارے نبی کے پاس فرمائے۔ اس سے معلوم ہوتا کہ ہمارا نبی غیر نہیں معلوم تھا۔ آج ہمارے ملکوں کے اندر بہت سارے مسلمانوں کا عقیدہ، جو قبر پرست مسلمان، مزار پرست مسلمان ہیں، وہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو غیب علم، غیب معلوم تھا۔ ہمارے نبی غیب داد تھے، عالم الغیب تھے۔ آپ ذرا سوچئے، اگر آپ کو غیب معلوم ہوتا تو آپ کو معلوم ہو جانا چاہیے کہ اس کے اندر زہر ملا ہوا ہے۔ ایک صحابی کی موت ہو گئی، آپ کو معلوم ہوتے ہوئے بھی آپ نے صحابی کو نہیں بتایا کہ مت کھانا، اس کے اندر زہر ملا ہوا۔ کتنا بڑا الزام لگ رہا ہمارے نبی کے اوپر کہ آپ نے جان بوجھ کر کے صحابی کو مروا دیا، جانتے ہوئے بھی کہ اس کے اندر زہر ملا ہوا ہے۔ ہمارے نبی نہیں بتایا صحابی کو کہ مت کھانا، اس کے اندر زہر لگا ملا ہوا ہے۔ اللہ نے پھر نبی کی وفات فرمائی، لیکن صحابی کی وفات ہو گئی، آپ نے اس عورت کو قتل کیا۔ سوال یہ کہ اگر آپ کو معلوم تھا آپ نے کیوں نہیں بتایا؟ پھر آپ نے عورت کو کیوں قتل کیا؟ جرم کے اندر قصاص کے طور پر اس نے ایک آدمی کو قتل کیا، شہید کر دیا، کیوں آپ نے اسے قتل کیا جب آپ کو معلوم تھا کہ اس کے اندر زہر ملا ہوا ہے؟ لہذا ہمارے نبی کو غیب کا علم نہیں تھا۔ اللہ کے علاوہ کوئی عالم الغیب نہیں ہے، یہ کفر و شرک کا عقیدہ ہے۔ اگر کوئی عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی عالم الغیب ہے، وہ اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کا عقیدہ رکھتا ہے۔ یہ خصوصیت ہمارے نبی اللہ کے لیے ہے، جیسے اللہ اولاد دینے والا، اللہ بارش برسانے والا، اللہ مارنے اور جلانے والا، ایسے ہی اللہ غیب کا جاننے والا ہے۔ اگر کوئی اللہ کے بارے میں کے علاوہ کسی اور کے بارے میں عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی اولاد دیتا ہے، وہ شرک کرتا۔ ایسے کوئی اگر کوئی اللہ کے علاوہ کسی کے بارے میں بھی، چاہے نبی اور رسول ہوں، فرشتے ہوں، دنیا کی کتنی معزز اور کتنی مقرب ہستی کیوں نہ ہو، اگر اس کے بارے میں عقیدہ رکھتا ہے کہ وہ بھی غیب جانتے تھے، اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کا عقیدہ ہے۔ تو یہ جو حدیث ہے، اس حدیث کو میں نے اس لیے آپ کے سامنے پیش کیا کہ عام دعوت غیر مسلم کی آپ قبول کر سکتے ہیں، لیکن اگر مذہب سے متعلق ہے تو اس مذہب کے اندر شریک ہونا، مذہب کے اندر جو مٹھائیاں یا شریک شیرینی یا کھانا پینا، جو بھی چیزیں تقسیم کی جاتی ہیں وہ مذہب کے نام پر کی جاتی ہیں، اس لیے ان چیزوں کا کھانا پینا حرام ہے، شریعت کے اندر ناجائز ہے۔ امام ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کا ایک فتویٰ میں آپ کے سامنے پیش کروں، وہ فرماتے ہیں وہ کذلک یحرم المسلمین، اسی طریقے سے مسلمانوں کے اوپر حرام ہے، اتشبہ بالکفار، کافروں کی مشابہت اختیار کرنا، بے اقامت الحفلات بہذہ المناسبہ، اس مناسبت سے جشن منعقد کرنا ان کے اوپر حرام ہے، او تبادل الہدایا، یا گفٹ دینا ایک دوسرے کو، او توزیع الحلوہ، یا حلوہ اور میٹھا تقسیم کرنا، او اطباق الطعام، یا کھانا بھیجنا، او تعطیل الاعمال نحو ذلک، یا چھٹی کر دینا، عمل نہ کرنا، ڈیوٹی نہ کرنا، جو آپ کرتے ہیں ہمیشہ اس کو نہ کرنا آپ کا، اس وجہ سے کہ یہ ہے۔ یہ وہ فرماتے ہیں یہ چیز حرام ہے، اس لیے کہ ہمارے نبی کی حدیث ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی مشابہ اختیار کرے گا اس کا شمار اسی میں سے ہوگا، ومن فعل شیئا من ذلک فہو آثم، اور جس نے کچھ ایسا کیا وہ گنہگار ہوگا، سواء فعلہ مجاملۃ، چاہے اس نے مجاملت میں کیا ہو۔ مجاملت مانے یعنی کہ بھائی ان کا دل رکھنے کے لیے ناراض ہو جائیں گے، یہ ہو جائیں گے، فلاں ہو جائیں گے، دوستی پر اثر پڑ جائے گا، اور توددن یا پیار میں کیا، آپ نے محبت میں کیا، اور حیا یا شرما حضور میں آپ نے کیا، اور غیر ذالک من الاسباب، یا اس کے علاوہ کسی بھی سبب کی بنا پر آپ نے کیا، لأنه من المداهنة فی دین اللہ، کیونکہ اللہ کے دین میں مداہنت کے قبیل سے ہے، یعنی دین میں آپ پختہ نہیں ہیں، دین میں آپ مضبوط نہیں ہیں اپنے دین پر، وہ اپنے دین پر عمل کر رہا ہے اور آپ نے دین کو چھوڑ رہے ہیں، وہ دین کی بنیاد پر جشن منا رہا ہے، اپنے عقیدے کی بنیاد پر جشن منا رہا ہے، اور آپ اپنے دین کو چھوڑ رہے ہیں، نبی کی تعلیمات کو چھوڑ رہے ہیں۔ یہ دین کے اندر مداہنت ہے، کمزوری ہے، یہ ایمان کی کمزوری اور ایمان کے اندر خلل ہے۔ لہذا فرماتے ہیں کہ اس کے اندر شرک جہاں کر کے ناجائز نہیں ہے۔ ومن اسباب تقویۃ نفوس الکفار وفخرہم بدینہم،
اور اس سبب سے بھی ہے کہ آپ جو کفار ہیں آپ ان کو تکلیف پہنچا رہے ہیں اور ان کو اپنے دین پر فخر کرنے کا آپ انہیں اسباب مہیا کر رہے ہیں, اپنے دین پر فخر کر رہے ہیں. کہ کتنے ہمارے ماننے والے مسلمان بھی ہمارے پروگراموں کے اندر شرکت کرتے ہیں, یہ بھی آتے ہیں یہ بھی آتے ہیں. اس لیے میرے بھائیوں ایسا کرنا کسی بھی صورت میں انسان کے لیے جائز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین یشهدون الزور, اللہ رب العالمین اہل ایمان کی خوبی بیان کی ہے کہ جو اہل ایمان ہیں وہ جھوٹی محفلوں میں شریک نہیں ہوتے یا جھوٹی گواہی نہیں دیتے. یہاں جہاں جھوٹا کاروبار ہوتا ہے, جھوٹ کا کام ہوتا ہے, وہاں پر وہ لوگ شریک نہیں ہوتے. اس آیت کی تفسیر میں فرماتے امام مجاہد اور ابن سیرین اور بہت سارے علماء نے اس کے تعلق سے بیان کیا ہے کہ یہاں پر مراد یہ ہے کہ ان کے عیدوں کے اندر شرکت کرنا, یعنی مطلب یہ ہے لا یحضرون اعیادہم, ان کے عیدوں میں شرکت نہیں کرتے. کن کے عید میں؟ غیر مسلموں کے عید میں, غیر مسلموں کی محفلوں میں جس کا تعلق ان کے دین سے ہے اس کے اندر شرکت نہیں کرتے. ہمارے اندر دین اسلام کے اندر صرف دو عیدیں ہیں جو سال میں آتی ہیں, ایک اور عید ہے جو ہفتہ واری عید ہے جو ہفتے کے اندر آتی ہے, باقی اور کوئی عید اسلام کے اندر نہیں ہے. لہذا اگر مسلمان بھی کوئی چوتھی عید یا کوئی تیسری عید سال میں تیسری عید کا اگر کوئی ایجاد کرتا ہے تو اس کے اندر بھی شریک ہونا ہمارے لیے جائز نہیں ہوگا. تو پھر غیر مسلم اگر یہ کرتا ہے دین کے نام پر جس کی بنیاد کفر اور شرک ہے, اس پروگرام کے اندر, اس جشن کے اندر ایک مسلمان کے لیے شریک ہونا کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ آپ خود غور کیجیے. اسی لیے عید میلاد النبی منانا حرام ہے, اس کے اندر شریک ہونا بھی حرام ہے, کیونکہ اسلام سے کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ سال میں ایک مرتبہ جو ہمارے ملکوں کے اندر منائی جاتی ہے یہ سراسر بدعت اور حرام ہے. جب مسلمان کرے بدعت ہے, ناجائز حرام ہونا شرکت کرنا, تو غیر مسلم کرے تو بھی ناجائز و حرام, بلکہ اور زیادہ حرمت بڑھ جاتی ہے, کیونکہ اس کے اندر شریک ہونے سے گویا کہ آپ اس کے عمل کو اور اس کے دین کو جائز سمجھتے ہیں اور برحق سمجھتے ہیں. اس لیے میرے بھائیوں علماء کا فتویٰ ہے اور اس طریقے سے قرآن اور حدیث کے نصوص موجود ہیں کہ ایسے پروگراموں کے اندر یا ایسے جشنوں کے اندر شریک ہونا ہمارے لیے قطعاً جائز اور درست نہیں ہے. ایسے فتووں سے دھوکہ مت کھائیں. آج واٹس ایپ پر, فیس بک پر ایسے بہت سارے دین بیچنے والے علماء آپ کو مل جائیں گے جو آپ کو ایسے پروگرام میں شرکت کا باقاعدہ فتویٰ دیں گے کہ آپ کے لیے جائز ہے, دین کے اندر رواداری ہے, ایسا ہے ویسا. میرے بھائیو یہ رواداری نہیں ہے. یہ آپ گویا کہ ان کے دین کو برحق سمجھتے ہیں, گویا کہ آپ کفر کو حق سمجھتے ہیں, گویا کہ شرک کو آپ توحید سمجھتے ہیں. یہ رواداری کے قبیل سے نہیں ہے. رواداری کا تعلق انسانیت سے ہوتا ہے, اخلاق سے ہوتا ہے. رواداری کا تعلق دین سے نہیں ہوتا ہے. دین میں ہمارے فرق پڑے, اگر دین ہمیں چھوڑنا پڑے, نبی کی سنت چھوڑنا پڑے, توحید چھوڑنا پڑے, ایسی رواداری کو جوتے کی نوک پر ہم رکھتے ہیں. وہ رواداری ہے جائے جس کا تعلق اخلاق سے ہے. آپ کو دعوت دیا, آپ دعوت قبول کر لیجئے. آپ جس کا مذہب سے تعلق نہ ہو, جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا, آپ ان کے ساتھ کھا سکتے ہیں, اٹھ بیٹھ سکتے ہیں, ان کے ساتھ نوکری کر سکتے ہیں. ہمارے نبی کی پرورش, ہمارے نبی کی اجتناب و تعلیم نے کیا جو کہ مسلمان نہیں ہوئے. ہمارے نبی کی دسترخوان پر غیر مسلم بھی آتے تھے, غیر مسلم بھی کھاتے تھے. یہ سب رواداری ہے اسلام کے اندر. اس کا تعلق کھانے پینے اخلاق سے ہے, معاملات سے, دین سے نہیں اس کا تعلق. لہذا دین کے اندر رواداری نہیں ہوتی. کیا اپنا دین چھوڑ دیجئے, دین کے اندر کمزور بن جائیے اور ان کے دین کو برحق سمجھنے لگیے اور ان کے دین کو مبارکباد دیجئے, وہ اپنے دین پر قائم رہیں, اپنا دین چھوڑ دیں. اس لیے ایسے فتووں میں مت جائیے. اللہ کے سرخرائے کہ ایک ایسا وقت آئے گا کہ جاہلوں کو اپنا امام بنا لیں گے, اپنا عالم بنا لیں گے. فسو الفا تو بغیر علم, ان سے سوال کیا جائے گا, بغیر علم کے فتویٰ دے دیں گے. فضلوا اضلوا, خود گمراہ ہوں گے, دوسروں کو بھی گمراہ کر دیں گے. آ گیا ہو زمانہ, ایسے علماء آپ کو مل جائیں گے جن کے دل کے اندر اللہ رب العالمین کا خوف نہیں اور شریعت کے نصوص کا ان کا علم نہیں, علماء کے فتاوے کا علم نہیں. وہ صرف دنیاوی چیزوں کی بنیاد پر بہت ساری چیزیں جو حرام ہیں شریعت کے اندر باقاعدہ اس کو حلال کر دیتے. اس لیے میرے بھائیوں یہ قطعاً ان کے ہاں شرکت کرنا جائز نہیں ہے. امام سفیان ثوری کے قول پیش کر کے میں اپنی بات کو آپ کے سامنے ختم کر دوں. امام سفیان ثوری بہت بڑے امام, بہت بڑے عابد, متقی, پرہیزگار تھے. وہ فرماتے ہیں اتقوا فتنۃ العابد الجاہل, جو جاہل عباد گزار ہے اس کے فتنے سے بچو. والعالم الفاجر, اور جو بدکار عالم ہے, جو فاجر عالم ہے, اس کے فتنے سے بچو. فإنهما فطرة لكل مفتون, کیونکہ یہ دونوں فتنہ ہیں ہر اس شخص کے لیے جو فتنے کے اندر پڑ جانے والا ہے. ایک انسان عالم ہی عالم ہے, یہ فتویٰ دے رہے انسان مان لیتا ہے. ایک عابد ہے جاہل, اس کے پاس علم نہیں بات کرنے کا,
بدعات کرتا خرافات کرتا نئی نئی چیزیں پیدا کر لیتا دین کے اندر عبادت کے نام پر کہ زیادہ عبادت کریں گے زیادہ ثواب ملے گا, لوگ اسے دھوکہ کھا جاتے ہیں, لوگ فتنے میں پڑ جاتے ہیں. اس لیے فرماتے ہیں کہ جاہل جو عابد ہے اس کے فتنے سے بچو, اور جو عالم ہے فاجر ہے یعنی بد کردار ہے اور برا عالم ہے اور عمل کرنے والا عالم نہیں ہے اس کے فتوے مت جاؤ, اس کے فتنے سے بھی آپ کو بچا لو, کیونکہ یہ لوگ دنیا میں فتنے کا ذریعہ اور سبب بن جاتے ہیں. اس لیے اسے فتوے آپ کو تھوک کے حساب سے ملیں گے واٹس ایپ پر اور فیس بک پر. اس لیے جو معتمد علماء ہیں مستند علماء ہیں کتاب اللہ اور سنت رسول کو سلف صالحین کے فہم عقیدے کے مطابق سمجھنے والے ہیں ایسے علماء سے جڑیے, ایسے علماء سے وابستگی رکھیے, ایسے علماء سے فتوے پوچھیے. یہ جو بازاری علماء ہیں اور جو دین دنیا دار علماء ہیں اور اپنے دین کو دین کی دنیا کو دنیا اپنے دین کو دنیا کے لیے بیچ دینے والے علماء ہیں ایسے علماء کے پاس مت جائیے, وہ آپ کی دنیا بھی خراب ہوگی اور عاقبت تو خرابی خراب ہوگی. اس لیے میرے بھائیوں ایسے تمام محفلوں کے اندر جو متفق علیہ فیصلہ ہے اجماع نقل کیا ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے, اجماع کی مخالفت کرنا حرام ہے. یہ کوئی اجتہادی مسئلہ نہیں ہے کہ ایک عالم نے اجتہاد کیا دوسرے عالم نے اجتہاد کیا, یہ اجتہادی مسئلہ نہیں ہے. اس مسئلے کے تعلق دین اور کفر سے ہے, اس مسئلے کا تعلق ولا اور برا سے ہے, اس مسئلے کا تعلق دوستی اور دشمنی کی بنیاد پر ہے. لہذا ایسے مسئلوں کے اندر کسی عالم کے فتوے کی بنیاد بنا کر کے شریک ہونا وہ انسان خود گمراہ ہوگا اور جس نے فتویٰ دیا وہ بھی گمراہ ہوگا, قیامت کے دن اس انسان کی پکڑ ہوگی. اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ہر طرح کے شر و فتنے سے محفوظ رکھے, اللہ ہمارے دنوں کے اندر دین کی عظمت کو پیوست کرے, اللہ ہمیں دین پر قائم رکھے, ہر طرح کے شرک اور بدعات خرافات سے اور غیر مسلموں کی کفار و مشرکین کی مشابہت سے اور ان کی تقلید سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. آمین رب العالمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی و ایاکم بالآیات و الذکر الحکیم انہ تعالی جواد الکریم الکبر الرحیم.